अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारड़। रात गए जी ईरान अमेरिका जंग के हवाले से बड़ी खबरें आ रही हैं। ईरान की जानब से क्या सरप्राइज दिए जा रहे हैं, कौन सा इस्लामी मुल्क मैदान में आया है और उसने ईरान पर क्या वार किया है, इस हवाले से भी बात करेंगे। डोनाल्ड ट्रंप की चीखें क्यों निकल रही हैं हैरान कुन तौर पे। नुकसान तो ईरान का हो रहा है। ट्रंप के मुताबिक 40 से जायद रहनुमाओं को मरकजी रहनुमाओं को शहीद कर दिया गया है। 9 से ज्यादा ट्रंप ये दावा कर रहे हैं कि हमने ईरान के बहरी बेड़े डुबो दिए हैं, तबाह कर दिए हैं। उसके बावजूद चीख ट्रंप क्यों रहा है, क्या रिपोर्ट हो रहा है। और अमेरिका के अंदर एक बहस शुरू हो गई है, अमेरिका के अंदर बल्कि ट्रंप की हुकूमत के अंदर से बगावतें होना शुरू हो गई हैं। ये क्या मामला है, ये सब कुछ आपके सामने रखना है। आपसे गुजारिश है इस YouTube चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और फीडबैक जरूर दिया करें। जेडी वैंस नायब सदर हैं अमेरिका के, आज बल्कि उनका एक बयान सामने आया है जिसके अंदर वाज़िया तौर पे उनके बयान से लग रहा है कि वो ये ईरान वाले हमले से शायद खुश नहीं है। अमेरिका के अंदर इवन बर्नी सैंडर्स और दीगर जितने भी रहनुमा है, इवन अमेरिका की अवाम, वो कह रही है कर क्या रहा है। एक साल के अंदर 7 मुल्कों पर हमलों की ये ऑर्डर दे चुका है। वेनेजुएला के सदर को ये उठा के ला चुका है, पार्लियामेंट को एतमाद भी नहीं लिया। अभी पूरे मुल्क को एक नई जंग के अंदर जो है वो धोंस दिया। ये तो चला जाएगा, अमेरिका इसकी कीमत अदा करेगा। ट्रंप कर क्या रहा है, तो एक तो अंदर से जो ट्रंप के खिलाफ है बगावत होना शुरू हो गई है। दूसरा मामला है क्योस। ठीक है, ईरान का नुकसान हो रहा है, लेकिन ईरान नुकसान कर भी तो रहा है ना। अभी मेरे सामने एक खबर है, ये एडिटर हैं द टाइम्स के स्टीवन, वो ये कह रहे हैं कि 76,000 जो लोग हैं यूएई के अंदर, वो खासतौर पे जिसका ताल्लुक बरतानिया से है, वो रजिस्ट्रेशन करा चुके हैं कि हमें यूएई से निकाला जाए, एयर स्पेस बंद है, इतने बड़े पैमाने पे जहाज कैसे लोगों को निकाल सकते हैं। अब गवर्नमेंट लोगों को एतमाद में लेने की कोशिश कर रही है यूएई की, लेकिन लोग जो है वो पैनिक कर रहे हैं। कोशिश ये की जा रही है बाय रोड किसी तरह से लोगों को यूएई से निकालकर सऊदी अरब में दाखिल किया जाए। पैनिक, ये वो यूएई है जहां दुनिया भर के कारपोरेट दफातर है, सबसे बड़ी कंपनियां, कि पूरा अमन मुल्क है, स्टेबिलिटी है, अमन व अमान का इशू नहीं है। तो ये तो अच्छा, दूसरे नंबर पे क्या पैनिक है, ये जो स्ट्रेट ऑफ हुर्मुज बंद हो गया, अपनाए हुर्मुज, अब उससे 60% भारत का नुकसान है, 80% ईरानी तेल का सऊदी तेल का नुकसान है, कोई 40% करीब इनको यह भी था कि अपनाए हुर्मुज बंद होगा तो चले चाइना का भी तो नुकसान होगा ना। लेकिन और चाइना की तरक्की जरा स्लो होगी। तो बेसिकली अमेरिका हमेशा हर चीज को चाइना के तनाजुर में भी देखता है कि चाइना भी अनकंफर्टेबल होगा। लेकिन अभी ये खबर आई है कि ये जो स्ट्रेट ऑफ हुर्मुज को बंद किया गया है, यहां से 2 मुल्कों के जहाज गुजर रहे हैं, बाकियों को इजाजत नहीं है। नंबर 1 ईरान के अपने, नंबर 2 चाइना के जहाज। तो लिहाजा ये बड़ी हिकमत अमली अपनाई गई है कि चाइना के जहाजों को गुजरने दिया जा रहा है। कश्मीर में पाकिस्तान एयरफोर्स और इंडियन एयरफोर्स की परवाज़ों की हवाले से भी रात गए, इस वक्त तकरीबन 2 बजे का वक्त है, इतलात आ रही हैं। फिर आज पूरी रात को चीज़ें रिपोर्ट हुई कि पाकिस्तान के मुख्तलिफ टीवी चैनल जो हैं उनको हैक किया गया है। वहाँ पे एक तहरीर लिखी हुई आई कि तुम्हारी फौज के मखसूस हल्के ने पूरे पाकिस्तान को तबाही से दो चार कर दिया है, इसके खिलाफ खड़े हो जाओ, इसके सामने खड़े हो जाए। अब कुछ लोग कह रहे हैं कि पाकिस्तानी मीडिया को हैक किया गया है इसराइल की जानब से। ये बात समझ नहीं आती, क्यों? हमारे टीवी चैनल तो नेतन्याहू की डायरेक्ट लाइव तकरीरें चलाते हैं, कोई उनके खिलाफ बात भी नहीं करता, तो फिर वो क्यों ऐसा करेंगे? हाँ, अफगानिस्तान के साथ जंग चल रही है, अफगानिस्तान से पूरा तालिबान इतने जोगे नहीं है कि वो पूरा कम्युनिकेशन सिस्टम हैक कर ले। हाँ, इंडिया की वारदात हो सकती है या कोई तीसरा फ्रीक हो सकता है, लेकिन ये जो कह रहे हैं ना कि इसराइल सारी जंगें छोड़ के इतना वेला बैठा हुआ है कि पाकिस्तानी टीवी चैनल हैक करेगा, तो ये फिलहाल जो है वो हजम नहीं हो रही। अच्छा जी, आज एक चीज सामने आई,
جس کے اندر بتایا جا رہا ہے کہ دو چیزیں. ایک تو امریکہ کے ایک آفیشل کا بیان سامنے آیا جس کے اندر بتایا گیا کہ ٹرمپ بہت غصے میں ہے. ٹرمپ کہتے ہیں میں نے آیت اللہ خامنائی کو مار دیا, میں نے اتنے بڑے حملے کیے, میں ان کے رہنماؤں کو شہید کر رہا ہوں, ان کے بیری بیڈڈ بو رہا ہوں. اگرچہ ایران بھی بڑے تگڑے حملے کر رہا ہے ایئر کرافٹ کیریئر پر, ابراہم لنکن جو ہے اس پر جو ہے میزائل مارے جا رہے ہیں اور ایران اس کو ڈبو دے گا, لیکن اتنے میں نے حملے کر دیے, اتنی بڑی تباہی مچا دی ایران کے اندر, پورے رجیم کو الٹ پلٹ کر دیا, تو یہ کیوں جو ہے وہ میرے سامنے سرنڈر نہیں کر رہا ایران. ٹرمپ کو لگتا ہے جتنا میں نے کر دیا اب تک ایران میرے قدموں میں بیٹھا ہوتا. تو ایران اس کے باوجود, امریکہ کی ایکسپیکٹیشن کے باوجود ایران کیوں نہیں سرنڈر کر رہا؟ ایران کو لگتا ہے کہ ابھی ہم سرنڈر کریں گے تو کیا ہمیں ملے گا. اور دوسرا یہ جو رضا شاہ پہلوی نے خواب دیکھا ہوا ہے نا, وہ خواب ابھی میں ایرانی صحافیوں کو سن رہا تھا, نے کہا وہ خواب رضا شاہ پہلوی کا پھر بھی نہیں پورا ہونے لگا کہ اس کا خواب پورا ہو جائے گا, وہ آ جائے گا, لوگ اسے ایکسیپٹ کر لیں گے, سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. ٹھیک ہے, یہ رجیم یہی چلے گا, کمپنی یہی چلے گی, لوگ تبدیل ہوں گے. ان کا ایران جب تک امریکہ کا اتنا بڑا نقصان نہیں کر لیتا کہ جس کے بعد دنیا مانے کہ ایران نے نقصان کیا ہے, تب تک ایران کسی ٹیبل پر نہیں آئے گا. ابھی ایران کسی بات چیت پر آ گیا, کسی ٹیبل پر آ گیا, تو پھر ایران کو ملے گا کیا؟ ایران کی ناک کٹ جائے گی اور ایران اس بات پر کبھی نہیں آئے گا. اچھا جی, اسرائیلز UAE ایمبیسی ڈیمیجڈ ان ایرانین اسٹرائک آن ابو ظبی, تو یہ بھی نقصان ہوا ہے. دوسرے نمبر پہ UAE نے, متحدہ عرب امارات نے ایران کے اندر, تہران کے اندر اپنی ایمبیسی کو بند کرنے کا حکم دے دیا ہے کہ نہیں بھائی, دا UAE announces the closure of its embassy in Tehran and the withdrawal of its ambassador from Iran. تو وہ اب ایران سے اپنے بندے جو ہے وہ نکال رہے ہیں کہ یہی احتجاج کے طور پہ کہ ایران ہم پر حملے کر رہا ہے, ہماری دھوتی اتار رہا ہے. سعودی عرب نے تو کہہ دیا تھا نا کہ اگر اب ہم پہ ایران نے حملہ کیا نا تو ہم ایران پر دوبارہ بیک حملہ کر دیں گے. لیکن یہ سب کو پتہ اتنا آسان کام نہیں ہے. ایران تو اجڑ گیا صحیح معنوں میں. جن کا سپریم لیڈر شہید ہو گیا, جن کا آرمی چیف شہید ہو گیا, وزیر دفاع, اور پتہ نہیں ابھی کتنی شہادتیں ہونی ہیں, ان کے پاس کیا بچا ہوا ہے؟ سعودی عرب اگر کوئی دیگر ملک ریٹیلیگیٹ کرے گا, یہ غلطی کرے گا, تو اس کا مطلب ہے وہ ڈائریکٹ جنگ میں قدم رکھ دے گا. ایران تو آلریڈی جنگ میں ہے, اسے اپنے فیوچر کا پتہ ہی نہیں ہے, تو پھر ان کا بیڑا گھر کو جگہ ہے. جب تک یہ اردوغان کی بھی سٹیٹمنٹ آ گئی, آج رشیا کی سٹیٹمنٹ بھی آ گئی جس میں انہوں نے مذمت کی سپریم لیڈر کی, اور انہوں نے کہا کہ یہ ڈپلومیسی کے ذریعے, بات چیت کے ذریعے واپس لوٹنا چاہیے, بات چیت ہونی چاہیے, مسئلے کا جو ہے وہ حل نکلنا چاہیے. بہرحال گلف ممالک ایران پر مشترکہ جوابی کارروائی کا پلان کر رہے ہیں. یہ بھی خبر آ گئی ہے کہ سارے ملک مل کر پلان کر رہے ہیں کہ ایران کو جو ہے وہ سبق سکھایا جائے. 6 سینئر CIA آفیسرز کلڈ ان UAE. یہ بھی دعویٰ ہو رہا ہے کہ 6 CIA خفیہ ایجنسی کے آفیسر جو ہیں وہ مارے گئے ہیں سیکورٹی وجوہات کی بنا پر. حیدرآباد انڈیا کے اندر واقع بین الاقوامی فوڈ چین میکڈونلڈ اور KFC وہ بھی بند کر دی گئے. بھاری نفری پاکستان کے حیدرآباد کے اندر یہ ہوا ہے. پولیس اور رینجرز تعینات کر دی گئی ہے کیونکہ یہ معاملہ خراب ہے. 10% آئل کی قیمتیں جمپ کر گئی ہیں عالمی مارکیٹ کے اندر, اور اس وقت 100 بیرل سے اوپر جو تیل ہے, $100 فی بیرل سے اوپر تیل جو ہے وہ فروخت ہو رہا ہے. علی لارجانی سپریم نیشنل سیکورٹی کونسل کے سیکرٹری ہیں, جو ان کا عربی زبان کے اندر ایک بیان جاری ہوا ہے جس میں کہا ہمارا مقصد آپ پر حملہ نہیں ہے, یعنی عربوں کو انہوں نے پیغام دیا ہے, لیکن جب آپ کے ملک ممالک کے اڈے ہمارے خلاف استعمال کیا جائیں اور امریکہ اپنے فوجی ان علاقوں میں آپریشن کرے تو ہم انہیں نشانہ بنائیں گے. یہ اڈے ان ممالک کی زمین نہیں بلکہ امریکہ کی زمین ہے. انہوں نے کہا ہم امریکہ کی زمین پر, امریکہ کے اڈوں پر حملہ کر رہے ہیں, آپ پر ہم حملہ نہیں کر رہے. تو یہ صورتحال ہے. اب دیکھنا یہ ہوگا کہ عرب ممالک کیا جو کہہ رہے ہیں کہ بلکہ ہم پلان بنا رہے ہیں, تو کیا ایران پر حملہ کرتے ہیں یا ابھی تحمل سے کام لیتے ہیں. اور بظاہر ایران اب یہ جنگ لمبی کرنے جا رہا ہے. امریکہ اب تھوڑا پیچھے, ٹرمپ گھبرانا شروع ہو گیا کہ یہ کام خراب ہو رہا ہے پورے ریجن کے اندر, اور پورے ریجن کا پریشر بھی ٹرمپ پہ پڑ رہا ہے. لیکن ایران کہتا ہے کہ ہم تو چلو آپ ڈوب گئے, لیکن آپ کو اب ہم سبق سکھائیں گے, آخری سانس تک لڑیں گے. فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. پاکستان زندہ باد.